जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रिजवान कुरैशी और आप देख रहे हैं ज़ैफ़ डिजिटल इस्लामाबाद का यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। आज के जो पॉडकास्ट है बहुत ही अहम है उन लोगों के लिए जो जर्नलिज्म का हिस्सा बनना चाहते हैं। उनके लिए गेस्ट मौजूद हैं जिनका नाम डॉक्टर सादिया कमाल हैं, जो कि पिछले 18 साल से बल्कि 19 साल से ये सहाफ़त में काम कर रही हैं। और इसके साथ साथ आपको बताते चले कि जो नेशनल प्रेस क्लब है उसकी वाइस प्रेसिडेंट भी, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं। इनको अपने इस पॉडकास्ट में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं रिजवान? थैंक यू। वो मोस्ट वेलकम मैडम, आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस पॉडकास्ट में हमारा इस ज़ैफ़ डिजिटल का हिस्सा बनी। बहुत शुक्रिया। अच्छा मैडम, माशाल्लाह से आप प्रैक्टिकल के साथ साथ आप एजुकेशनल जो हमारा अदारा है उसमें विजिटिंग फैकल्टी के तौर पर भी आप स्टूडेंट के साथ एंगेज हैं। तो मुझे सबसे पहला ये सवाल है कि सहाफ़त और एजुकेशन, इसको आप कैसे लेकर चलती हैं? आपने शुरू में ही इतना इंटरेस्टिंग और बहुत मुश्किल सवाल कर डाला। अच्छा, मुश्किल है बहुत ज़्यादा, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि बहुत सारी चीज़ों को जब हम देखते हैं तो हम कहते हैं उनका चोली दामन का साथ है। तो इसी तरह से सियासत से हम अदब हो, सहाफ़त हो, कोई भी तर्ज़ माशरत हो, हम उसको अलहदा नहीं कर सकते। तो मेरे लिए इसको तवाज़ुन रखना इंतहाई मुश्किल होता है और इसके लिए मुझे बहुत हद तक बहुत जगहों पे सैक्रिफाइस करना पड़ता है। मतलब हर एक चीज़ की एक कीमत होती है और वो मुझे कीमत देनी पड़ती है। जी सही। अच्छा, क्योंकि माशाल्लाह से आप पिछले 1 साल से ज़ैबिस्ट मीडिया डिपार्टमेंट का हिस्सा हैं और स्टूडेंट से आपका ताल्लुक़ है क्योंकि आप विजिटिंग फैकल्टी हैं। तो मुझे ये बताइएगा कि आप क्या समझती हैं, क्योंकि आपकी जो फ़ील्ड है सहाफ़त से रिलेटेड है, तो जो स्टूडेंट जो इंटरेस्ट लेते हैं जर्नलिज़्म में, तो आप उनको क्या मशवरा देंगी? उनकी क्या चीज़ें हैं, उनको गाइडलाइन देंगी ताकि वो बच्चे आगे इसको मूव कर सकें? जी, ये बहुत अच्छी बात है कि स्टूडेंट्स जो हैं, मैं ये समझती हूँ कि आज के स्टूडेंट्स बहुत खुशकिस्मत और खुश नसीब हैं जिनके लिए आजकल गाइडलाइंस आराम से मिल जाती हैं। जब हमारा दौर था या हमसे पिछले वालों का दौर, बहुत मुश्किल होती थी, इतने इश्यूज़ होते थे कि आपके लिए सिखाने के ना ही कोई इस तरह से बाकायदा इदारे थे, ना आप सीख पाते थे। लेकिन ये अच्छा है कि आज के स्टूडेंट्स के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं उन्हें क्लैरिटी होनी चाहिए। हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्लैरिटी नहीं होती कि वो बनना क्या चाह रहे हैं। आप अपने फ्यूचर के हवाले से बाकायदा एक विजन रखते हो, उस पर आपको क्लैरिटी हो और उसके बाद आपकी संजीदगी, आपकी कमिटमेंट हो, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी से चलें। हमारे यहाँ ये होता है, आजकल का जो अलमिया है, जो हमारी यूथ है, वो चाहती है कि शॉर्टकट हो, आसानी के साथ हमें चीज़ें मिल जाएं, हमें कोई मेहनत ना करनी पड़े, हमें कोई काम ना करना पड़े, हमें हिलना जुलना ना पड़े। इस तरह नहीं होता। अगर आप हिलें जुलेंगे नहीं, मेहनत नहीं करेंगे जब, तो उस वक्त तक आप कुछ बन नहीं सकते। तो इसलिए मैं ये समझती हूँ कि आज की यूथ को सबसे पहले जो है वो अपनी पढ़ाई पे तवज्जो देनी चाहिए। और वो शायद ये समझते हैं आजकल के जो हमारे सोशल मीडिया और एआई आ गया है कि शायद हम पढ़ेंगे नहीं, लिखेंगे नहीं, तो उसके बगैर ही हमें कुछ ना कुछ आसान, तो ऐसा नहीं है। तो मैं ये समझती हूँ कि आप मेहनत को अपना शार बनाइए और आपको चाहिए कि आप कमिटमेंट के साथ काम करें। अच्छा, ये बड़ी प्यारी बात किया है, क्योंकि स्टूडेंट्स को बिल्कुल अगर कमिटमेंट के साथ काम करने दिया जाए या वो काम करें तो वो आगे अच्छे फील्ड में, अच्छी जगह पे वो आगे काम कर सकते जी, हैं। और थोड़ा सा ऐड करूँगी कि मीडिया के लिए आप हैं तो आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कि मीडिया आउटलेट्स कौन से हैं। जैसे हमारे दौर में हमें कहते थे एडिटोरियल पढ़ें, अब तो खैर वो एडिटोरियल भी जा रहा है। जी तो आप एडिटोरियल पढ़ें, कॉलम्स पढ़ें, आप उनको, तो इनको पता होना चाहिए जो हमारी यूथ है वो किस तरफ को जाना चाह रही है। जैसे ज़ैबिस्ट में जर्नलिज्म का, प्रोडक्शन का पढ़ाया जाता है ये सब्जेक्ट, और एडवर्टाइजिंग का है। तो आपको ये पहले से आप क्लियर हो, आपके पास 4 से 5 दलाइल मौजूद हों कि मैं मीडिया साइंस डिपार्टमेंट में हूँ, मैंने सहाफ़ी बनना है, मैंने एक्टर बनना है, मैंने फिल्म मेकर बनना है, मुझे बनना क्या है और क्यों बनना है। ये जो 5 Ws और 1 H है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये हमें आगे बढ़ने में बहुत मदद देता है। तो ये ज़रूर होना चाहिए कि आप मीडिया में जाना चाहते हैं तो आपको मीडिया के हवाले से पता हो कि मीडिया क्या है, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन हो और उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं।
اچھا اس بات سے 5W1 ہے، اس سے مجھے بات یاد ہے کہ جب جو ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا پھر جو ہمارے پریکٹس جو جرنلسٹ ہیں وہ فیلڈ میں جب کام کرتے ہیں ینگسٹر ہیں، تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری وہ غلطیاں، کیا غلطیاں وہ ایسی کرتے ہیں جس کو انہیں ٹھیک کرنا چاہیے؟ دیکھیے غلطیاں تو ہم بہت زیادہ کرتے ہیں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ غلطی کرنا برا نہیں ہے، کیونکہ زندگی میں آپ غلطی کریں گے تو آپ سیکھیں گے، آپ آگے جائیں گے، اور ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی انسان یہ کہے کہ میں غلطی کے بغیر آگے بڑھ سکتا ہوں۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ جو غلطی کرتے ہیں نا، اس کے بعد جب آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ غلطی آپ کو آپ کا سینئر بتا دے، آپ کا استاد بتا دے، پھر آپ کو اس کو نہیں دہرانا چاہیے، پھر آپ کی پوری کوشش ہو کہ آپ اس کو ٹھیک طریقے سے لے کے چلیں۔ اچھا، اب مختلف جو آپ نے فیلڈ کی بات کی ہے اس میں ڈیفرینٹ ہے، یہ تو ویری کرتا ہے سچویشن ٹو سچویشن کہ آپ فیلڈ میں کیا کوریج کرنے گئے ہوئے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ یہ دیکھیں کہ کہیں پہ خدا نخواستہ بلاسٹ ہوتا ہے، اور اس بلاسٹ میں جب لوگ جاتے ہیں تو وہ وہاں جا کر مائک اٹھا کے ان سے پوچھتے ہیں بتائیں کیسا فیل ہو رہا ہے، کس طرح سے ہے، کسی خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ کے اس میں چلی جائیں گی، یا ان کے جو ریلیٹیوز ہیں ان سے کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے۔ مطلب یہ وہ سوالات ہیں جو آپ کو پوری طرح سے ادراک ہونا چاہیے، آپ پوری طرح سے اس کو پڑھیں، سمجھیں کہ آپ نے وہاں پر کرنا کیا ہے۔ مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ کانٹینٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ، آپ کو پتہ ہو کہ مواد کیا ہے، آپ نے وہاں جا کر جو بولنا ہے، جو سوالات ہیں آپ کے وہ کیا ہونے چاہیے۔ تو یہ بہت زیادہ اس طرح سے غلطی کرتے ہیں۔ دوسرا، اگر آپ پروڈکشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا آپ نے کیمرہ کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ جیسے اب ہم تھے، ہمیں صرف ایز اینکر بٹھا دیا جاتا تھا، آپ نے یہ اسکرپٹ ہے اسی کو ہی پڑھتے جانا ہے، لیکن یہ نہیں پتا ہوتا تھا اس وقت۔ اب تو خیر یہ وائٹ بیلنس نہیں ہے کہ یہ وائٹ بیلنس ہے، یہ کیمرے سے آپ کس طرح سے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک جرنلسٹ کو ایک اچھا کیمرہ پرسن اور ایک اچھا رپورٹر اور ایک اچھا NLE، مطلب اب جہتیں تبدیل ہو چکی ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہم جہت ہوں گے تو آپ چلیں گے، آپ پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں، اس پوڈ کاسٹ میں بھی آپ خود ایڈیٹنگ کر رہے ہوں گے، NLE کا کام آپ کو خود آئے گا، اسکرپٹنگ آپ نے خود کی، مواد آپ نے خود چنا کہ میں کون سے سوالات ان سے کروں گا۔ تو یہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کو ویل اکوپڈ ہونا چاہیے۔ ہاں، آپ کے پاس تمام ایک تو انفارمیشن ہو، اور تمام آپ اپنی تئیں کوشش کریں کہ تمام جو آپ کے، کیونکہ لمیٹڈ سورسز ہوتے ہیں بہت زیادہ لوگوں کے، اس میں آپ بہتر سے بہتر کیسے کام دے سکتے ہیں۔ آپ کا کانٹینٹ ہے، آپ کی پروڈکشن ہے، تو یہ بہت، اور وہ لوگوں کی دلچسپی کے لیے ہو، یہ نہیں ہے آپ جس کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے اپنے جو ویورز ہیں، آپ کے جو اپنے لسنرز ہیں، آپ نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے کہ آپ ان کو کیا ڈیلیور کیا کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کی جو آڈینس ہے، ٹارگٹ آڈینس وہ کون سی ہے۔ ویری گڈ۔ اچھا میڈم، لاسٹ میں کیونکہ ہمارا پوڈ کاسٹ کا ایک جو ڈیوریشن ہوتا ہے 10 منٹ کا، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنی انفارمیشن کو، اپنی معلومات کو ہم زیادہ سے زیادہ اپنے ویورز تک پہنچا سکیں، لاسٹ میں ایک میسیج ایز اے ٹیچر اور ایز اے سینئر جرنلسٹ آپ آنے والے اسٹوڈنٹس کو، آنے والے جرنلسٹ کو کیا دیں گے؟ میں اسٹوڈنٹ سے یہی کہوں گی کہ زندگی بہت خوبصورت بھی ہے اور مختصر بھی ہے، تو اس کو آپ لوگ سیریسنس کے ساتھ لیں۔ بالکل اس طرح بھی سیریس نہیں ہونا کہ آپ اپنی شرارتوں کو گم کر دیں، لیکن میں اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ضرور کہوں گی کہ آپ کو کم از کم اپنی زندگی میں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی زندگی کا گول ہے، اور اس گول کے لیے یہ ایجوکیشن ایک آپ کے پاس ٹول کے طور پر ہے۔ آپ نے اپنی ڈیسٹینیشن پہ جانا ہے، تو اس ٹول کو آپ کس قدر اس سے فائدہ لے سکتے ہیں۔ تو آپ اپنا وقت ضائع نہ کیجیے، آپ کمٹمنٹ کے ساتھ، رسپانسبلٹی کے ساتھ اپنی زندگی میں جو آپ کی شرارتیں ہیں، جو آپ کا فن ہے، اس کو ساتھ لیتے ہوئے ٹائم دیں، اور کبھی بھی شارٹ کٹ یوز نہ کریں۔ آپ زندگی میں ہارڈ ورکنگ کو اپنے ساتھ رکھیں کہ آپ نے ہارڈ ورکر ہونا ہے، ورنہ آپ یقین جانیے کہ کوئی چیز آپ کو اتفاق سے تو مل سکتی ہے، لیکن اس کی سسٹینیبلٹی بہت ضروری ہے کہ آپ نے اس کو مسلسل یا تسلسل سے لے کے کیسے بڑھنا ہے۔ تو یہ میں یہی کہوں گی کہ آپ اپنے ساتھ مخلص ہو جائیں، اور اس مخلص ہونے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے پیرنٹس نے آپ پہ انویسٹ کیا ہے اپنا وقت بھی اس طرح سے، اور لاسٹلی آپ کو یہ ضرور رکھنا ہے کہ شارٹ کٹ تو آپ یوز نہیں کریں گے، لیکن آپ اپنی ویلیوز، نارمز کو، اپنے کلچر کو اپنے ساتھ
ضرور لے کے چلیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سے آپ اپنی جنریشن کو بھی بہت زیادہ فائدہ دے سکتے ہیں, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ اپنی سوسائٹی میں اپنے ملک کے لیے بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ میڈم, آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ اس پوڈ کاسٹ میں آئیں اور بڑے اچھی ڈیٹیل میں آپ نے ہمارے جو لسنرز ہیں, ویورز ہیں, ان کو بتایا کہ جرنلزم ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, آپ نے دیکھا اور ہمارے ساتھ جو سینئر جرنلسٹ موجود تھیں اور موجود ہے بھی ڈاکٹر سعدیہ کمال, جنہوں نے جرنلزم کے اوپر بات کی, اور وہ اسٹوڈنٹس, وہ لوگ جو وہ میڈیا کے جو ویورز ہیں, وہ اگر انٹرسٹ لیتے ہیں جرنلزم میں آنا چاہتے ہیں تو ان کو کیا کیا چیزیں دیکھنی چاہیے, کس طرح اس کو لے کر چلنا ہے. ڈیٹیل میں یہ پروگرام ڈاکٹر سعدیہ کمال نے آپ کو انفارمیشن دی ہے. تو مجھے اور ڈاکٹر سعدیہ کو اجازت دیجیے. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.